अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है कोहे सीना, जो कि तहरीर है नगीना अब्दुल कदीर की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 4। अभी तक सो रही हो? उठो महारानी साहिबा, सुबह हो गई है। आफिया बेगम ने कमरे के पर्दे हटाते उसे नींद से जगाया। अम्मी यार प्लीज सोने दें, रात को भी घर देर से आए थे और अब तो क्या टाइम हो रहा है। उसने मुश्किल से आंखें खोलते मोबाइल पर टाइम देखा। 10 बज रहे हैं। आफिया उसकी चीज़ों को समेटते बोली, कैसी लड़की हो, कमरे का क्या हाल बनाया हुआ है। कल रात का जोड़ा अभी तक हैंग नहीं किया। वैसे तो टॉप करती हो लेकिन सलीका बिल्कुल भी नहीं। ससुराल जाकर मेरी नाक कटवाओगी क्या? वो बुलंद आवाज में बोले जा रही थी। क्या 10 बज गए? वो झटके से उठी थी। अम्मी मैंने आज फॉर्म जमा करवाना था 9 बजे और आपने मुझे जगाया ही नहीं। आखिरी तारीख थी आज। अम्मी क्या होगा? परेशानी से उसने अपने दोनों हाथों को सर पर रख लिया। क्या होगा? तुम्हारी शादी कर देंगे और क्या। आफिया ने संजीदगी से कहा तो नगीन ने सर उठाकर हैरत से अपनी माँ को देखा। सीरियसली अम्मी, आपको मजाक सूझ रहा है? और यहाँ दाखिले की तारीख निकल गई। वो फिक्रमंदी से अपनी माँ को देख रही। कोई तारीख नहीं निकली। सुबह तुम्हारे अबू फॉर्म लेकर चले गए थे। तुम्हारे अबू बाकी सब भूल जाएंगे लेकिन अपनी लाडली का कोई काम नहीं भूलते। वो साथ साथ उसका कमरा भी समेट रही थी। तो पहले बताना था ना। जमाई रोकते वो बोली थी। वैसे अम्मी मैं जानती थी कि अब्बू ने जमा करवा दिया है। वो तो मैं ऐसे ही शुगल मिला कर रही थी आपके साथ। अपनी हंसी छुपाते हुए बोली और दोबारा लेटने लगी। बदमाश, माँ को तंग करती हूँ। और ये क्या, फिर सो रही हूँ? उठो, शाम शाम को फरीदा आ रही हैं अपनी फैमिली के साथ। किचन में मेरी हेल्प करवाओ। वो जैसे ऑर्डर दे रही थी। वो क्यों आ रही हैं? आई मीन कल तो मुलाकात हुई थी। अपनी माँ के चेहरे पर गुस्सा देखकर वो बात बदल गई थी। वो तो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी। अभी उठो वरना मेरे हाथों में बहुत खारिश हो रही है, पिट ना जाओ कहीं। और ये कमरे का क्या हाल बनाया हुआ है? हर तरफ किताबें ही किताबें। कोई कह सकता है कि 18 साल की लड़की का कमरा है। अगर फरीदा यहाँ आ गई तो क्या सोचेगी? पता नहीं ये लड़की मेरी कब सुनेगी। वो बोलते बोलते कमरे से निकल गई थी। नगीन, अगर अपनी खैर चाहती हो तो उठ जाओ, वरना असल में चद्दर परेड हो जाएगी। उसने खुद से कहा और फिर फ्रेश होने वॉशरूम में चली गई थी। इकबाल भाई, हम बहुत आजी से नगीन को अपनी बेटी बनाने आए हैं। चाय के बाद फरीदा ने इकबाल शाह से कहा। वो सब ड्राइंग रूम में बैठे थे। बड़े सोफे पर इकबाल शाह और फरीदा के शौहर, दीवान पर फरीदा और आफिया और सिंगल सोफे पर फरहान बैठा हुआ था। नगीन और बुरहान चाय के बर्तन समेट रहे थे। जब फरीदा की बात पर उसके हाथ थम गए, यकायक उसकी नज़र फरहान पर जा ठहरी थी और वो इसी को अपनी मखसूस मुस्कुराहट के साथ देख रहा था। अगले लम्हे वो ड्राइंग रूम से निकल गई थी। फरहान एक हैंडसम लड़का है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन मुझे इसके लिए कोई फीलिंग क्यों नहीं आ रही। रिश्ता आने पर कोई खास एहसास ना होना भी शायद नॉर्मल बात हो। काश ऐना को भी बुला लेती, वो कुछ मदद ही करती। लेकिन मैडम को तो गर्मियों की छुट्टियां अपनी नानी के घर गुजारनी। कमरे में आकर वो खुद से बातें करने लगी। फरहान, मुझे बुरा नहीं लगा लेकिन अच्छा भी नहीं लगा। अगर अम्मी ने मेरी राय पूछ ली तो क्या कहूँगी। वो लचकर रह गई थी। जब तक वो लोग चले ना गए वो अपने कमरे से बाहर नहीं निकली। फिर अपनी सोचों को झटक कर किताब पढ़ने लगी। जब आफिया बेगम कमरे में आई तो वो अपनी किताब में खोई हुई थी। हर वक्त किताबों की दुनिया में खोई रहती है। पहले ही इतना मोटा चश्मा लगा हुआ है, रही सही कसर ये किताबें पूरी कर देंगी। नगीन ने अपने चेहरे से किताब हटाई और अपनी माँ को देखने लगी। अच्छा सुनो, फरीदा ने तुम्हारा हाथ मांगा है। बहुत अच्छे लोग हैं। फरीदा को मैं बचपन से जानती हूँ। अच्छे खाते पीते घराने से ताल्लुक है। अमेरिका में सेट। और फरहान भी बहुत मौजूद लगा है मुझे। तो फिर तुम बताओ कि क्या कहूँ उनसे। देखो तुम्हारे अब्बू ने भेजा है मुझे कि तुमसे तुम्हारी रजामंदी पूछ लूँ। अपनी माँ की बातें सुनकर वो कशमकश का शिकार हो गई। आफिया मजीद बोली, कितने प्यार से मांगा है। और फरीदा ने तो मुझे खुद बताया कि फरहान ने तुम्हारे लिए अपनी पसंदीदगी जाहिर की। तो तुम बताओ कि मैं क्या जवाब दूँ। खुशी उनके चेहरे से साफ ज़ाहिर थी। वो इनकार के मूड में नहीं थी और उसके पास इनकार की कोई वजह भी नहीं। लेकिन फिर भी उसने एक कोशिश की। पता नहीं क्यों से फरहान से मुस्बत वाइब्स नहीं आई थी, लेकिन उसकी माँ के कानून में वाइब्स नामी कोई चीज़ आ ही नहीं सकती थी। अम्मी आपकी सारी बातें तो बजा हैं, लेकिन वो ज़रा रुकी थी। इतनी भी क्या जल्दी है, अभी मैं पढ़ना चाहती हूँ। उसने अपनी पहली कोशिश की थी। जल्दी? ओ मैडम, आपकी उम्र में मेरे 2 बच्चे थे। आपको ये जल्दी लग रहा है? नगीन की बात पर आफिया को गुस्सा आ गया था। आप क्या चाहती हैं? उसने जंग से पहले ही हथियार डाल दिए। बस हाँ कर दो। आफिया बेगम की आंखें चमकी। और अबू, क्या वो मुतमईन है इस रिश्ते से? उसने कुछ सोचकर कहा। हाँ शायद। जब से वो लोग गए हैं इकबाल साहब ज़रा खामोश हैं।
शायद अमेरिका की वजह से वो अपनी लाडली को इतना दूर नहीं भेजना चाह रहे। लेकिन बेटा, ऐसे रिश्ते रोज रोज नहीं आते। फिर आफिया तफक्कुर से उसका चेहरा देखा। नगीन अजीब से शोपंज में पड़ गई थी। कुछ देर सोचने के बाद बोली, अम्मी, अगर आप दोनों खुश और मुतमइन हैं तो फिर मैं भी खुश हूँ। अपने लबों पर मुस्कान लाते हुए बोली। उसकी रजामंदी सुनकर आफिया बेगम मलमला अंगेज हो गई थी और उसको गले से लगा लिया। माँ को खुश देखकर नगीन ने अपने दिल को समझा लिया था। कुछ छानबीन के बाद उन्होंने उन्होंने फरहान के घर वालों को हाँ कर दी थी। दोनों घरानों में खुशियों का समा था। फरहान के घर वाले आर्जी तौर पर सायरा और नवाज के घर में ठहरे हुए थे। सादगी से दुआ खैर हुई और फरीदा ने नगीन को फरहान के नाम की अंगूठी पहना दी थी। दुआ खैर में खानदान के बड़ों को बुलाया गया था। सायरा चची नगीन की सोच के बरक्स खुश नजर आ रही थी। इस ख्याल में मरियम को छोड़कर फरहान ने उसका इंतखाब किया तो शायद सायरा को बुरा लगा हो, लेकिन वो तो बिल्कुल नॉर्मल लग रही थी। नगीन, मरियम की कोई खबर है? ऐना ने उसके कान में कहा। क्यों, क्या हुआ उसे? नगीन ने सरगोशी की। मैंने कहा पूछ लूं, कहीं तुम्हारे निकाह का सुनकर वो अस्पताल में एडमिट ना हो गई। ऐना ने हंसी रोकने के लिए मुंह पर हाथ रखा। बुरी बात है ना, ऐसे नहीं बोलते। नगीन को भी उसकी बात पर हंसी आई थी। सच में यार, अल्लाह तुम्हें हासिदीन की हसद से बचाए। ऐना ने दुआ दी थी। यार नगीन, तुमसे ज़रूरी बात करनी है। क्या बात है? इस वक्त कौन सी बात करनी है तुम्हें? वो मैं कह रही थी कि जब तुम अमेरिका चली जाओगी तो तुम्हें अमेरिकन सिटीजनशिप मिल जाएगा, तो क्या फिर तुम मुझे वहाँ भी बुला लोगी? वो क्या है ना, तुम्हारे बगैर मेरा दिल नहीं लगता। या फिर अगर ऐसा हो कि फरहान भाई का कोई हैंडसम सा दोस्त मुझे पसंद कर ले, कितना मज़ा आएगा। हम दोनों अमेरिका में भी साथ साथ होंगी। कैसा आइडिया है? ऐना अपनी एक्साइटमेंट को कंट्रोल करते बोली। शर्म करो ऐना, कैसी बातें कर रही हो? नगीन ने उसके कान में कहा। जिसने की शर्म उसके फूटे करम, वो टिटाई से कहती हुई उठकर चली गई थी। नगीन उसको देखती रह गई। दरअसल उसको भी ऐना का आइडिया अच्छा लगा था, लेकिन वो नहीं जानती थी कि उसकी ज़िंदगी की कहानी के किसी मोड़ पर ऐना की ख्वाहिश हकीकत बन जाएगी। उस दिन इकबाल शाह बहुत खुश नजर आ रहे थे। आज उनके घर सरूर का आलम था। अगले जुमे निकाह की तारीख रखी गई थी। निकाह के बाद कागजात बनाने में आसानी होगी। सब कुछ ठीक चल रहा था। पूरा हफ्ता निकाह की तैयारियों में गुजर गया। ऐना ने इन सब की बहुत मदद की और एक सच्ची दोस्त होने का सबूत दिया था। शुक्रिया ऐना, तुमने मेरी बहुत मदद की। नगीन उसे घर छोड़ने जा रही थी। शुक्रिया को अपनी जेब में रखो। और वैसे भी ये सब तो मैं फरहान भाई के हैंडसम दोस्त के लिए कर रही हूँ। आंख मारते बोली। तुम पास नहीं आओगी लड़की? नगीन ने घूरी डाली। नहीं मालूम, लेकिन मुझे लगता है कि हमारी शादी भी इन्हीं लड़कों से होगी जो दोनों पक्के दोस्त होंगे। यू नो, गट फीलिंग। गट फीलिंग की बच्ची, तुम्हारा घर आ गया है। शराफत से अपने घर जाओ और कल टाइम पर मेहंदी पर पहुंच जाना, नहीं तो अंदर जाकर आंटी को तुम्हारी सारी गट फीलिंग्स बता दूंगी। नगीन ने एब्रो उठाई थी। अच्छा, जा रही हूँ, घर पहुंचकर मैसेज करना। ये कहकर वो गाड़ी से उतर गई और ड्राइवर ने गाड़ी घर की तरफ मोड़ दी थी। जब वो वापस आई तो घर उसकी बहनों और बच्चों से भरा हुआ था। घर में इतनी रौनक देखकर वो खुशी के समंदर में डूब गई और दिल ही दिल में अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करने लगी। जब वो अपने कमरे में आई तो बेड पर निकाह का रूसी जोड़ा और जेवरात रखे हुए थे, जो फरीदा ने कुछ देर पहले भिजवाए थे। 11 बजे इशा पढ़कर बेड पर लेट गई और साइड टेबल से किताब उठाई थी। ये उसकी रोज की रूटीन थी। सोने से पहले वो किताब पढ़ती थी। उसने एक नई किताब शुरू की थी। पढ़ते पढ़ते उसकी आंख लग गई थी। वो एक वसी और इस खुश्क और पथरीली वादी में थी, जहाँ शाम का वक्त था और सूरज गरूब होने के करीब था। उसने दूर से खूबसूरत पहाड़ों को देखा। जब सूरज गरूब हो रहा था तो पहाड़ की चोटी सुर्ख रंग की नजर आ रही थी। इस वादी की फिजा रूहानी सकून दे रही थी और हवाओं में एक मखसूस खुशबू ताजगी थी। उसके कदमों तले वादी की संगलाक जमीन के खुरदरे एहसास के साथ वो तनहा चलती जा रही थी। वादी में एक पुरस्रार खामोशी छाई हुई थी, जो रूहानियत की गहरी मौजूदगी को महसूस कराती थी। हर तरफ की संजीदगी और खामोशी जैसे उसकी रूह में सरयत कर रही हो और उसे एक ऐसे राज की तरफ ले जा रही थी जिसे ये वादी अपने अंदर छुपाए हुए हो। फिर अचानक इस खामोशी को एक आवाज़ ने चौंका दिया था। उसने रुककर सुनने की कोशिश की, जैसे वो आवाज़ कहीं दूर से आ रही हो, लेकिन उसके दिल की गहराइयों में गूंज रही हो। वो सुकून जो वादी की तन्हाई में से मिला था, इस आवाज़ के साथ ही ज़ाहिर हो गया। वज़्दुहा, दिन के वक्त की कसम। और इंसान और इस इंसान की आवाज़ में जादू था। सहर कर देने वाली आवाज़ थी। कुछ लम्हों के लिए नगीन अपनी जगह से हिल ना सकी। बल लैली इज़ा सजा, रात के जब वो ढांप दे
اس انسان کی آواز کانوں میں مٹھاس کھول رہی تھی۔ نگین نے زندگی میں کبھی اتنی دلکش آواز نہیں سنی تھی۔ ما ودعک ربک وما قال، تمہارے رب نے نہ تمہیں چھوڑا ہے اور نہ ناپسند کیا۔ وہ روحانی آواز وادی کی خوشبو میں گھل مل گئی تھی، اور نگین نے آنکھیں بند کر کے سانس روکے اس آواز کو پوری شدت سے محسوس کیا، جیسے وہ ہر لفظ کے ساتھ مزید گہری ہوتی جا رہی ہو۔ لیکن اچانک ہی آواز آنا بند ہو گئی، جس سے نگین بے چین ہو گئی۔ اس نے آنکھیں کھول کر ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی، لیکن ویران وادی میں اندھیرا چھانے لگا۔ روشنی کے ساتھ وہ آواز بھی کہیں گم ہو گئی تھی۔ ایک جھٹکے سے اس نے آنکھیں کھولی تو فجر کی اذانیں سنائی دے رہی تھیں۔ اس کی سانسیں پھولی ہوئی تھیں، سردی کے باوجود ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ اس نے خود کو سنبھال کر پانی پیا اور اپنے خواب کے ہر لمحے کو یاد کرنے کی کوشش کی، مگر خواب کا معنی اس کے لیے اب بھی واضح نہیں ہو پایا تھا۔ اس کو اپنے خواب کا ایک ایک لمحہ یاد تھا۔ وہ حسین وادی کے بارے میں سوچنے لگی، اور اس کی آنکھوں نے یہ خوبصورت وادی پہلے کبھی نہ دیکھی تھی، اور نہ ہی اس کے کانوں نے وہ خوبصورت آواز سنی تھی۔ سورج ضحیٰ ہی کیوں؟ نماز سے فارغ ہو کر اس نے سوچا۔ وہ ابھی بھی الجھی ہوئی تھی کہ اسما کی آواز سے اس کا دھیان بھٹکا، اور وہ بات سننے کے لیے کمرے میں چلی گئی۔ نکاح سے ایک دن پہلے اس کی بہنوں اور اینا نے نگین کے لیے گھر پر چھوٹی سی مہندی کا فنکشن رکھا تھا، جس میں کزنز اور دوستوں کو بلایا گیا تھا۔ اینا نگین کو تیار کر رہی تھی۔ اس نے پیلے رنگ کا جوڑا پہنا ہوا تھا، ہاتھوں میں گجرے اور اصلی پھولوں کے زیورات، میک اپ سے پاک چہرہ، اور پھر سر پر پیلے رنگ کا کرن دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ صحیح پیلیا کی مریض لگ رہی ہو، اینا اس کا دوپٹہ سیٹ کرتے ہوئے بولی۔ سچ میں؟ اس نے اپنا عکس آئینے میں دیکھا۔ یار مذاق کر رہی ہوں، بہت پیاری لگ رہی ہو، اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے اینا بولی۔ اینا کاموں سے بچنے کے لیے کہاں چھپ کر بیٹھ گئی ہو؟ اسما کی بات پر دونوں کی ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ جی آپ ہی آ رہی ہوں، یہ نگین نے باتوں میں لگا دیا تھا، ورنہ میں کاموں سے نہیں چھپتی، وہ کمرے سے ہی اونچی آواز میں بولی۔ اینا اس گھر کے فرد کی طرح تھی، اس لیے ہنستے ہوئے کمرے سے نکل گئی۔ نگین اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ جانتی تھی کہ کون ہے۔ آ جائے ابو، وہ اقبال شاہی تھے۔ وہ اپنے باپ کی دستک تک کو پہچانتی تھی۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ ان کے سامنے آ کر پوچھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، اللہ تمہارے نصیب اس سے بھی زیادہ اچھے کرے۔ اتنا دور جا رہی ہو اپنے ابو سے؟ آئی ریئلی مس یو بچا۔ آنسو ان کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ اپنے باپ کے گلے لگ گئی تھی۔ وہ ان کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتی تھی۔ بس آپ نے دعاؤں کے سلسلے نہیں روکنے، آپ کی دعائیں ہی مجھے میرے ہر مشکل سے بچا لیں گی۔ اور یس آئی مس یو مور۔ ابھی وہ باتیں کر رہے تھے کہ عافیہ بیگم عجلت میں کمرے میں داخل ہوئیں۔ وہ کچھ گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ اقبال، فریدہ آئی ہے، کافی غصے میں لگ رہی ہے اور بار بار آپ کو بلا رہی ہے۔ عافیہ بیگم کی رنگت اڑی ہوئی تھی۔ اللہ خیر کرے۔ وہ پریشان ہو گئے۔ پھر وہ دونوں نگین کو کمرے میں چھوڑ کر ڈرائنگ روم کی طرف چلے گئے۔ نگین پریشانی میں اپنے کمرے کا چکر کاٹنے لگی۔ پھر اسے رہا نہ گیا تو وہ بھی اپنا غرارہ سنبھالے کمرے سے نکلی اور ڈرائنگ روم کی دیوار سے پیٹھ لگا کر ان کی باتیں سننے لگی۔ کچھ تو غلط ہوا ہے۔ اس کی چھٹی حس اسے ریڈ سگنل دے رہی تھی۔ دیکھیے بھائی صاحب، میں سیدھی بات پوچھوں گی، آپ لوگوں نے ہم سے اتنی بڑی بات چھپائی؟ فریدہ کا چہرہ انتہا کا غصہ تھا۔ ڈرائنگ روم میں اقبال شاہ، عافیہ بیگم کے علاوہ انابی اور اسما بھی موجود تھیں، جبکہ اینا نگین کے ساتھ دروازے کے باہر کھڑی تھی۔ ابھی تک مہمانوں کی آمد شروع نہ ہوئی تھی۔ بات کیا ہے بہن؟ میں کچھ سمجھا نہیں۔ اقبال شاہ واقعی الجھ گئے تھے۔ ان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ آگے کیا بولنے والی۔ آپ کی بیٹی بچپن سے بیمار ہے اور آپ نے ہمیں بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ اتنی بڑی بات چھپائی ہم سے بھائی صاحب، مجھے یہ امید نہیں تھی۔ اتنی چلاکی سے آپ اپنی بیمار بیٹی ہمارے سر پر مسلط کر رہے تھے۔ وہ اونچی آواز میں بول رہی تھی۔ اقبال شاہ کو ایک لمحے کے لیے ان کی بات سمجھ میں نہیں آئی۔ بہن، میں آپ کی بات اب بھی نہیں سمجھ پا رہا۔ نگین تو الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اقبال شاہ اپنے اعصاب پر قابو پاتے بولے۔ ہاں ٹھیک، مائی فٹ۔ 8-9 سال تک تو وہ اسکول نہیں گئی، گھر پر ہی رہی۔ یہ سب اس وجہ سے تھا کہ وہ عام بچوں کی طرح نہیں، کچھ تو تھا نا جو آپ نے دنیا سے چھپایا۔ فریدہ کے لہجے میں طنز تھا۔ نگین نے کرب سے آنکھیں بند کر لیں۔ وہ اینا کے سہارے پر کھڑی تھی۔ بہن، وہ تو معمول کی سی بات تھی، اکثر بچوں میں پائی جاتی، لیکن علاج سے میری بیٹی بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں رپورٹس بھی دکھا سکتا ہوں۔ اقبال شاہ کو معاملہ سنجیدہ لگا۔ وہ ہر حد پار کر کے اپنی بیٹی کا رشتہ بچانا چاہتے تھے۔ رہنے دیں بھائی صاحب، یہ ڈرامے بازی میرے سامنے نہیں چلے گی۔
पता नहीं कौन सी बीमारी थी। अल्लाह माफ़ करे। अपने कानों को हाथ लगाते कहा, नहीं फरीदा, तुम मेरी बात तो सुनो। इस सब में आफिया पहली बार बोली और अल्फाज उसके गले में फंस गए थे। बस बहुत हुआ आफिया, तुमने भी तो मुझे धोखा दिया, पुरानी मोहल्लेदारी का भी लिहाज नहीं किया। आफिया हैरत से उसे देख रही थी। हमने आपको कोई धोखा नहीं दिया, आपको गलतफहमी हुई है। इकबाल शाह फिर बोले। अस्मा को बहुत गुस्सा आया था। वो कुछ कहने के लिए उठी कि अनाबिया ने उसका हाथ पकड़कर सोफे पर ही बिछा दिया था। अम्मी अब्बू बात कर रहे हैं अस्मा, तुम्हारे बोलने से मामला खराब ना हो जाए। फिलहाल खामोशी से बैठी रहो। अनाबिया ने उसके कान में सरगोशी की। बस बहुत हुआ। नहीं करनी मुझे इस घर में अपने बेटे की शादी, जहाँ हर कोई झूठा और मफाद परस्त हो। पैसे के लालच में अपनी बेटी मेरे बेटे के सर पर थोप रहे थे। मेरा तो एक ही बेटा है, पता नहीं आपकी बेटी मेरे बेटे को खुशी दे सकती भी या नहीं। आप अपनी बीमार बेटी अपने पास रखें, मैं आज इस रिश्ते को ख़त्म करती। कल कोई निकाह नहीं होगा। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि आफिया कि तुम भी इतनी मतलब परस्त और मफाद परस्त निकलोगी। शुक्र है कि अल्लाह ने हमें तुम जैसे मक्कार लोगों से बचा लिया। ये कहकर वो दोनों मियाँ बीवी अपनी जगह से उठ खड़े हुए। नगीन से और बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने अना का हाथ छोड़ा और सीधा ड्राइंग रूम में आ गई। उसकी आंखों में दुख और अफसोस था। आंटी, आपने कह दिया और हमने सुन लिया। मेरे बारे में जो कहना चाहती हैं कह दें, लेकिन अगर मेरे माँ बाप के बारे में आपने एक और लफ्ज़ भी कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अपने हाथों से अंगूठी उतारकर उसने टेबल पर रख दी। आपको ये अंगूठी और आपका बेटा मुबारक हो। आप लोग यहाँ से जा सकते हैं। हाथ से दरवाजे की तरफ इशारा करते बोली। फरीदा ने अंगूठी उठाई और उसके साथ से गुजरकर कमरे से निकल गई थी। नगीन किसी से भी नजर मिलाए बगैर वापस अपने कमरे में आ गई। घर में अजीब सा सन्नाटा छा गया था। कुछ देर पहले खुशियों की आवाज़ें मौत की सी खामोशी में बदल गई थी। निकाह से एक दिन पहले रिश्ता ख़त्म होना छोटी बात नहीं थी, और ये बात जंगल में आग की तरह फैल गई थी। नगीन अपने कमरे में बैठी अपनी मेहंदी से आरास्ता हाथों को देख रही थी। उसका दिल वीरान था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने अपने फूलों वाला जेवर उतारा, हाथों से गजरे उतार कर उनको साथ पड़े कूड़ेदान में फेंक दिया था। दरवाजे पर दस्तक देकर ऐना अंदर आई थी। उसकी आंखों में दुख था। नगीन अपनी जगह से नहीं हिली, वो बस अपने हाथों को देख रही थी। नगीन, मैं जानती हूँ तुम इस वक्त किसी से बात करने की हालत में नहीं हो। तुम्हें स्पेस की ज़रूरत है, इसीलिए अब मैं चलती हूँ। कोई काम हो, कोई बात करनी हो तो मुझे फ़ोन करना, मैं हमेशा तुम्हारे लिए अवेलेबल रहूँगी। लेकिन वो पत्थर का मुजस्मा बनी बैठी रही। उसे गले मिलते वक्त ऐना को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो किसी पत्थर के मुजस्मे से मिल रही हो, जो मुकम्मल तौर पर ठंडा और साकित था। मेरी एक बात याद रखना नगीन, दरवाज़ा खोलने से पहले ऐना ने कहा। जिंदगी में कभी कोई दरवाज़ा बंद हो जाए तो इसमें भी खैर होती है। ये तो अल्लाह जानता है ना कि इस बंद दरवाजे के पीछे कितनी आंधी और तूफान हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। तो अगर वो बंद हो जाए तो फिर बंद ही ठीक है, इसे खोलने की कोशिश मत करना। ऐना की बात पर नगीन ने आंख उठाकर उसे देखा और अपनी जगह से उठकर ऐना की तरफ भागी और उसके गले लगकर रोने लगी। ऐना का भी दिल भराया था। रो रो कर जब उसका दिल हल्का हुआ तो ऐना ने उसके आंसू साफ करके उसको पानी पिलाया। तुम कल आओगी? रोने से उसकी आवाज़ बैठ गई थी। हाँ, मैं आऊँगी। चलो कपड़े बदलकर सोने की कोशिश करो और हर हाल में अपने रब पर भरोसा रखो। जो कोई अपने अल्लाह पर भरोसा करता है तो अल्लाह इस इंसान को कभी अकेला नहीं छोड़ता। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। नगीन ने कपड़े चेंज करके वज़ू किया और इशा की नमाज़ पढ़ने लगी। इसका दिल खाली और वीरान था। नगीन, तुम ठीक हो? अनाबिया कमरे में आई तो देखा वो जयनमाज़ पर बैठी किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। अम्मी अब्बू ठीक हैं? मैं उनका सामना नहीं कर पा रही। आज मेरी वजह से उन दोनों को शर्मिंदगी उठानी पड़ी। सब मेरा कसूर है। मैं मुजरिम हूँ। वो ज़मीन को देखते हुए किसी रोबोट की तरह बोल रही थी। नगीन, इस सब में तुम्हारा कोई कसूर नहीं, बस वो लोग ही कमतरफ निकले। अनाबिया की आंखों में गुस्सा था। ये सब मरियम की साजिश है। मैं तुम लोगों को बता रही हूँ, उसी ने कोई ऐसी चाल चली है जिसकी वजह से रिश्ता टूट गया। अस्मा ने कहा। जिसकी भी साजिश हो, सफ़र तो हम ही कर रहे हैं ना। अनाबिया की आवाज़ भरा गई थी। नगीन, आने वाले दिन तुम्हारे लिए तकलीफ दे हो सकते हैं, इसीलिए मेरी नसीहत है कि तहम्मुल से काम लेना। कल घर में मेहमानों का हजूम होगा और तुम जानती हो कि ये दुनिया ऐसी ही है। अनाबिया ने अफसोस के साथ सर झटका और बोली। खुशी के मौका पर कोई नज़र नहीं आता, लेकिन दुखों में सब आकर लुत्फानंदोज़ होते हैं। और अगर कोई अंदर की बात मिल जाए तो उसे ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर सबको बताते हैं। ये दुनिया बहुत जालिम है नगीन, ये हमारे दुखों को जाहिर करके हमें कमज़ोर करती है और जीने नहीं देती। वो खामोशी से सुनती रही, फिर बोली। आप ही मैं आराम करना चाहती हूँ, प्लीज़ जाते हुए दरवाज़ा बंद करती जाइएगा। वो थकी हुई लग रही थी। ठीक है, तुम आराम करो। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे मैसेज कर देना।
یہ کہہ کر اس کی دونوں بہنیں کمرے سے چلی گئیں، لیکن در حقیقت وہ ساری رات سو نہ سکی تھی۔ انابیہ کی بات درست ثابت ہوئی۔ صبح سے مہمانوں کا تانتا بندھا ہوا تھا، وہ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ جو بھی اسے ملنے کو کہتا، اس کی بہنیں اسے اذیت سے بچانے کے لیے بہانہ بنا دیتی کہ وہ سو رہی ہے۔ صبح سے شام ہو گئی، ایک جاتا دوسرا آتا، سب کی زبان پر ایک ہی سوال تھا کہ نکاح سے ایک دن پہلے رشتہ کیوں ختم ہوا، اور ہر کوئی اسی سوال کا جواب لینے ہی تو آیا تھا۔ نگین کو اپنا آپ کٹہرے میں کھڑے ہوئے مجرم سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ کیسی لڑکی ہے، نکاح سے ایک دن پہلے رشتہ ٹوٹ گیا، بڑی کوئی منحوس لڑکی ہے، بیماریوں کے ساتھ پیدا ہوئی، بیچارے اقبال بھائی کہاں کہاں اس کو لے کر خوار نہیں ہوئے، اور اللہ اللہ کر کے جب ٹھیک ہوئی تو ماں باپ کو ایک نئی آزمائش میں ڈال دیا۔ دیکھو ذرا عافیہ کو کتنی نڈھال لگ رہی ہے۔ خوشی کا دن سوگ میں بدل گیا۔ بس اللہ ایسی کالی قسمت والی اولاد کسی کو نہ دے۔ یہ سارا چچی کی آواز تھی جو کسی عورت سے اس کی زندگی کے بارے میں تبصرہ کر رہی تھی۔ وہ بالکل اس کے کمرے کے دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ نگین کو اپنے کانوں پر یقین نہ آیا کہ اس کی سگی چچی اس کے بارے میں یہ سوچ رکھتی ہیں۔ میں نے اپنی کزن سے پوچھا، لیکن وہ کچھ چھپا رہی ہے۔ کتنی خوش تھی میری بہن، بس حاسدوں کی نظر کھا گئی۔ ویسے بڑا برا ہوا، اس وجہ سے نگین کی عزت پر داغ لگ گیا۔ اب رشتہ ملنا تو بہت مشکل ہو جائے گا۔ بس بہن، اللہ عافیہ اور اقبال بھائی کے حال پر رحم کرے۔ چلو نماز کا وقت ہو گیا ہے، میں آتی ہوں۔ دوسری عورت بات ختم کر کے چلی گئی۔ نگین کے ساتھ اینا بھی یہ سب سن رہی تھی۔ نگین تحمل سے ان لوگوں کی باتوں کو برداشت کر رہی تھی۔ شاید وہ اپنے دل میں موجود درد اور پریشانی کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ لوگوں کے مختلف رائے اور تبصرے سننے کے باوجود وہ صبر اور تحمل سے کام لے رہی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ وقت جذبات کا اظہار کرنے کے لیے صحیح نہیں۔ اقبال شاہ کو اس کو ہمیشہ یہی سمجھایا کرتے تھے کہ مشکل وقت میں انسان کے لیے خاموشی اور صبر ہی بہترین حکمت عملی ہوتی ہے، تاکہ وہ اپنی عزت اور وقار کو برقرار رکھ سکے۔ اسی پل کمرے کے باہر مریم کی آواز آئی تھی۔ بڑی امی نگین کمرے میں ہے۔ وہ دونوں اس کی آواز میں چھپی خوشی کو محسوس کر سکتے تھے۔ عافیہ کے جواب سے پہلے وہ کمرے میں آ گئی اور دروازہ بند کر دیا۔ کیسی ہو نگین؟ مریم اسے گلے ملتے بولی۔ میں ٹھیک ہوں، اس نے جواب دیا۔ لگ تو نہیں رہی۔ وہ طنزی انداز میں مسکرائی۔ کہنا کیا چاہ رہی؟ اینا نے غصے سے پوچھا۔ اوہ تم بھی ادھر ہو، چلو اچھا ہے، نگین کو اس وقت تمہاری پشت پناہی کی ضرورت ہوگی۔ خوشی اس کے چہرے سے جھلک رہی تھی۔ میری دوست کوئی کم حوصلہ نہیں کہ ان معمولی باتوں کی وجہ سے سہارے ڈھونڈتی پھرے۔ اینا نے سیدھا جواب دیا۔ اوہ ریئلی؟ ویسے ایک راز کی بات بتاؤں؟ اس نے سرگوشی کی۔ یہ منگنی میں نے توڑوائی ہے۔ اپنے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، جیسے یہ منہ سے کیا نکل گیا۔ اور آگے بھی تو سنو۔ وہ 2 قدم آگے بڑھی۔ آج میرے دل کو سکون مل گیا تمہیں تکلیف میں دیکھ کر۔ میں بتا نہیں سکتی میں کتنی خوش ہوں۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں زور زور سے ہنسوں، اپنی جیت کا جشن مناؤں۔ یہ دیکھ رہی ہو؟ اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھاتے بولی۔ نگین اس انگوٹھی کو اچھی طرح پہچانتی تھی۔ آج صبح ہی فرحان نے اپنے ہاتھوں سے پہنائی۔ دیکھو نگین، میں نے تم سے تمہاری ساری خوشیاں چھین لیں۔ جو میرا ہے وہ مجھے مل گیا۔ آج میں جیت گئی اور تم ہار گئی۔ وہ خوشی سے جھوم رہی تھی۔ نگین اس کو حیرت سے دیکھتی رہ گئی کہ کوئی اتنا کیسے کسی کی نفرت میں کر سکتا ہے۔ اگر تمہیں فرحان پسند تھا تو مجھے پہلے بول دیتی، میں خود راستے سے ہٹ جاتی۔ یہ سب کر کے تمہیں کیا ملا مریم؟ وہ افسوس سے اپنی کزن کو دیکھ رہی تھی جو دیوانہ وار ہنسے جا رہی تھی۔ اس میں اتنا مزہ نہ آتا نا جتنا مجھے اب آیا ہے۔ پورے خاندان میں تمہیں رسوا کر کے میرے دل کو جو سکون ملا ہے نا، میں بتا نہیں سکتی۔ لیکن میں نے تمہارا کیا بگاڑا؟ نگین کی آنکھوں میں تعجب تھا۔ تمہاری یہی ڈرامے بازیاں، یہ معصوم اور اچھے بننے کی کوشش کرنا زہر لگتی ہے مجھے۔ تم ہمیشہ یہی کرتی ہو، میری ہر بات پر خاموش ہو جاتی۔ اتنی اکڑ کے تم جواب بھی نہیں دیتی، خاموش رہ کر مجھے ذلیل کرتی تھی۔ آج میں نے تمہاری اکڑ توڑ دی، تم سے تمہاری خوشیاں چھین لیں، جیسے تم اسکول میں مجھ سے چھینا کرتی تھی۔ پتہ ہے میں فرحان کی سوچ کو جانتی، وہ امریکن لڑکا تمہاری بیوی کا تمہاری بیماری کا سن کر کبھی بھی اس رشتے کو ختم نہ کرتا۔ لیکن یہ جو امریکن لڑکے ہوتے ہیں نا، چاہے کچھ بھی کرتے پھریں، لیکن بیوی نیک چاہیے۔ ان کو تو بس میں نے تمہارے کردار کی 2-4 جھوٹی کہانیاں سنائیں، جناب تو پٹری سے ہی اتر گئے۔ اور یہ فریدہ آنٹی ساری زندگی امریکہ میں گزارنے کے باوجود بھی رہیں گی مشرقی عورت، ایک عام بیماری کو اتنا سیریس لے لیا کہ رشتہ ہی ختم کر ڈالا۔ وہ سانس لینے کے لیے رکی تھی۔ یہ اعتراف معمولی نہیں تھا۔ نگین اور اینا کو جھٹکا لگا۔ تمہیں میرے کردار پر کیچڑ اچھالتے شرم نہیں آئی مریم؟ اب اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ نہیں، کیونکہ فرحان جو نگین کے نام کی مالا جپتا رہتا تھا، آج تم سے اتنی نفرت کرتا ہے۔ سننا چاہو گی؟ یہ کہہ کر اس نے موبائل نکالا اور فرحان کو کال ملائی۔
اور فون اسپیکر پر ڈال دیا۔ ہیلو فرحان بیبی۔ ہیلو مریم، واٹس اپ؟ کہاں ہو یار؟ گھر کب آؤ گی؟ اس کی آواز مطمئن لگ رہی تھی۔ نگین کے گھر آئی ہوئی ہوں، اور نگین تم سے شاید بات کرنا چاہتی ہے، بات کرو گے؟ مریم کا دل شاید اب تک مطمئن نہیں ہوا تھا، وہ نگین کو تھوڑا اور ذلیل کرنا چاہتی تھی۔ آر یو سیریس؟ کیا بات کرنی ہے مجھ سے؟ اس لڑکی سے میرا کوئی تعلق نہیں، آئندہ اس کا نام میرے سامنے مت لینا، بلڈی امورل گرل۔ اس کی آواز میں غصہ تھا۔ جانے دو اسے، تم کب واپس آ رہی ہو؟ میں تمہیں بہت مس کر رہا ہوں بیبی۔ میں بس پرانے حساب نپٹا رہی تھی، اور میں بھی تمہیں بس بہت مس کر رہی ہوں۔ اوکے بائے۔ فون بند کر کے وہ متانت سے آگے بڑھی۔ مجھے نہ تمہارے لیے برا لگ رہا ہے۔ وہ تنزیہ مسکرائی اور باہر جانے کے ارادے سے مڑی۔ رکو مریم، نگین نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر روکا۔ کیا ہے؟ وہ بیزاری سے مڑی۔ میں نے تمہاری ساری بات سنی، اب تم بھی تحمل سے میری بات سنو۔ شروع سے لے کر اب تک میں خاموش رہی۔ میں نے تمہاری ہر بات کو اگنور کیا کیونکہ میرا اللہ کہتا ہے اگر کوئی تمہارے ساتھ زیادتی کرے تو صبر سے کام لو اور پلٹ کر جواب نہ دو۔ میں نے تمہیں مہلت دی، تمہارا لحاظ کیا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کچھ سمجھ نہیں سکتی یا میں تمہیں نیچا دکھانے کے لیے خاموش رہتی تھی۔ میں بس صبر کے ساتھ وقت گزار رہی تھی، تمہیں اسپیس دے رہی تھی کہ شاید تم بدل جاؤ، لیکن آج تم نے میری کردار کشی کر کے اپنی نفرت پر مہر لگا دی، ساری دنیا میں میرا تماشا بنا دیا، صرف اپنے نفس کی تسکین کے لیے۔ یہ سب تم پہلے بھی کر سکتی تھی، لیکن تم نے موقع کا فائدہ اٹھایا۔ آج بھی میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی، یہ معاملہ بھی میں نے اللہ کے سپورٹ کر دیا۔ میری دعا ہے کہ تمہاری پکڑ سخت نہ ہو۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول رہی تھی۔ اینا نے پہلی بار مریم کے چہرے پر خوف محسوس کیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے مریم، یہ صبر کا سفر میں نے تمہاری وجہ سے شروع کیا تھا، اور آج دیکھو تم نے پھر سے میری مدد کی۔ وہ اداس سا مسکرائی تھی۔ میں نے تمہاری مدد کی؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ بالکل، آج تمہاری وجہ سے اللہ نے مجھے بچا لیا، ایک کم ظرف اور گھٹیا انسان سے۔ اگر تم نہ ہوتی تو میں ان کم ظرفوں میں پھنس جاتی۔ نہ سو تھینک یو، اور اب تم جا سکتی ہو۔ نگین کو مسکراتا دیکھ مریم کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ ویسے مریم، تمہیں نگین کی اترن بہت پسند ہے۔ وہ کیا ہے نا کہ اسکول میں بھی تم اپنی چالاکیوں سے اس کی پوزیشن ہتھیا لیا کرتی تھی، اور آج بھی تمہیں نگین کی ہی اترن نصیب ہوئی ہے۔ اینا اس کے ہاتھ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ گو ٹو ہیل، یہ کہہ کر وہ کمرے سے چلی گئی تھی۔ شام سے رات ڈھل چکی تھی۔ وہ چاندنی کی مدھم روشنی کا سہارا لیتے ہوئے اس پرسکون وادی میں آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی تھی۔ رات کی ٹھنڈی ہوا اور بڑھتی ہوئی خوشبو نے اس جگہ کو مزید پراسرار بنا دیا تھا۔ وہ متلاشی نظروں سے اپنی منزل کی تلاش میں تھی جو اب تک نگاہوں سے اوجھل تھی۔ اس کو یہ تک معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں ہے۔ ترجمہ: اور بے شک تمہارے لیے ہر پچھلی گھڑی پہلے سے بہتر ہے۔ اسی آواز نے اس کے پاؤں جیسے زنجیروں میں جکڑ دیے تھے، وہی رس کھولتی آواز جو اس کے کانوں میں گونجی جیسے وقت ایک لمحے کے لیے رک گیا ہو۔ ترجمہ: اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ آواز ایک بار پھر خاموشی کو چیرتے ہوئے سنائی دی تھی۔ وہ دیوانہ وار اس آواز کے پیچھے بھاگنے لگی، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اندھیرے میں وہ بھی گر سکتی ہے، لیکن جیسے جیسے وہ اس آواز کے قریب پہنچی وہ آواز اس سے مزید دور ہوتی جا رہی تھی۔ ترجمہ: اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گی۔ اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ وہ انسان مسلسل اس آیت کو پڑھے جا رہا تھا، اس کی آواز سے ہر طرف پھیلنے لگا۔ بھاگتے بھاگتے اس کی سانسیں پھولنے لگیں۔ آخر کب تک وہ چاند کا سہارا لے کر بھاگ سکتی تھی؟ آخر کار تھک کر وہ زمین پر ہی بیٹھ گئی۔ کون ہے؟ سامنے آؤ، میں کہاں ہوں؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ پلیز کوئی جواب دے، میں کہاں ہوں؟ وہ مسلسل روئی جا رہی تھی، اس کے آنسو اس پاک زمین پر جذب ہوتے جا رہے تھے۔ ایک جھٹکے سے اس کی آنکھ کھلی تو آنسوؤں سے اس کا چہرہ تر ہو گیا تھا اور سانس پھولی ہوئی تھی۔ اس نے جلدی سے پانی کا گلاس اٹھایا اور ایک ہی سانس میں پی گئی تھی۔ اس نے ایک بار پھر خواب دیکھا۔ اسے وہ دونوں خواب آپس میں جڑے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ خوابوں کو سمجھنے کی کوشش میں وہ کچھ الجھی ہوئی لگ رہی تھی۔ اسے سورہ ضحیٰ کا سلسلہ سمجھ نہیں آیا تھا، اور وہ وادی کتنی حسین تھی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ کھڑکی کی طرف نظر پڑی تو لان کی لائٹ آن تھی۔ 12 بج رہے تھے، تو وہ جانتی تھی کہ اس وقت کون ہوگا۔ وہ اپنے کمرے سے نکلی۔ گھر میں خاموشی تھی۔ اس کو یاد نہیں آ رہا تھا کہ وہ کب سوئی تھی، بس اتنا یاد تھا کہ اینا اس کو بیڈ پر لٹا رہی تھی، اور شاید اس کے سونے کے بعد وہ بھی چلی گئی تھی۔ وہ پورچ پار کرتے لان کی طرف آئی تھی۔ اقبال شاہ کسی گہری سوچ میں کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، ان کی آنکھوں میں پریشانی تھی۔ نگین ان کے پاس گئی اور اپنا سر ان کی گود میں رکھ دیا۔
اقبال شاہ نے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیا تھا۔ ابو، یہ مشکل کے ساتھ آسانی کیسے ہوتی ہے؟ لمبی خاموشی کے بعد نگین نے سوال کیا۔ اقبال شاہ نے لمبی سانس لی۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیٹی تکلیف میں ہے، پھر بھی اس کو ظاہر نہیں کر رہی تھی۔ مشکل کے ساتھ آسانی، اس آیت کے مفہوم کو سمجھ لو پہلے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہر مشکل اپنے ساتھ آسانی بھی لاتی ہے۔ یہ قدرت کا اصول ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مشکلات زندگی کا حصہ ہیں، لیکن ان مشکلات کے ساتھ ساتھ آسانیاں بھی آئیں گی۔ اس اصول پر ایمان رکھنے سے ہمیں امید ملتی ہے۔ یہ اصول ہمیں مشکل وقتوں کا سامنا بہترین طریقے سے کروا سکتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا بیٹا کہ مشکل عارضی ہوتی ہے اور آسانیاں دیر پا ہو سکتی ہیں، اگر مشکل وقت میں صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا جائے۔ اسی لیے نگین، ہمیں کبھی بھی مشکلات سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ یہ مشکلیں بھی ہمیں مضبوط بناتی ہیں۔ وہ کچھ پل کے لیے رکے، پھر مزید بولے۔ بیٹا، بعض دفعہ مشکل کے ساتھ آسانی کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ ہمیں ان مشکلوں کو سہنے اور برداشت کرنے اور اس مشکل وقت سے نکلنے کی ہمت دیتا ہے۔ انہوں نے سادہ لفظوں میں نگین کو سمجھایا تھا۔ اچھا بتاؤ، تمہیں وہ صبر اور شکر کا سائیکل یاد ہے نا، جو ہم بچپن میں ساتھ کیا کرتے تھے؟ اقبال شاہ نے پوچھا تھا۔ جی ابو، یاد ہے۔ آپ کہتے تھے کہ صبر اور شکر ایک سائیکل کی طرح ہے۔ جب ہم پر کوئی مشکل آتی ہے تو ہم اس پر صبر کرتے ہیں، اور صبر کا اجر ہمیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ اس اجر کے ملنے پر ہم شکر کرتے ہیں، اور جو آسانیوں میں ہم شکر کرتے ہیں تو پھر اللہ اس شکر کی بدولت ہمیں آئندہ آنے والی مشکلات میں صبر کی طاقت دیتا ہے، اور یہ سائیکل چلتا رہتا ہے۔ وہ بچپن کی بھولی بسری بات یاد کرتے بولی تھی۔ بالکل کی بات بالکل صحیح ہے۔ صبر اور شکر واقعی ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ جب ہم مشکلات کا سامنا صبر سے کرتے ہیں تو اللہ ہمیں اس کا انعام ضرور دیتا ہے، پھر اس انعام پر شکر کرنے سے ہمیں اللہ مزید طاقت دیتا ہے تاکہ ہم آئندہ آنے والی مشکلات کا بہتر طریقے سے سامنا کر سکیں۔ لون میں پھر خاموشی چھا گئی تھی۔ آئی ایم سوری ابو، میری وجہ سے آپ سب تکلیف میں ہیں، مجھے معاف کر دیں۔ وہ رو پڑی تھی۔ نہیں بیٹا، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں، البتہ قصور تو ہمارا ہے۔ ہم نے فیصلہ کرنے میں جلد بازی کی اور اس کا خمیازہ تم بھگت رہی ہو، لیکن خیر، شکر ہے مالک کا کہ اس نے تمہیں ان لوگوں سے بچا لیا، اس لیے آئندہ کبھی ایسا مت سوچنا۔ وہ اس کے سر پر شفقت سے پیار کرتے بولے تھے۔ اس نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیا اور سیدھی ہوئی۔ آپ نے کھانا کھایا ابو؟ اپنے باپ سے باتیں کر کے اس کو تھوڑا سکون ملا تھا۔ میں اپنی لاڈلی کے بغیر کھانا کھا سکتا تھا؟ انہوں نے مسکرا کر کہا۔ کیا نہیں کھایا؟ وقت دیکھ رہے ہیں آپ، جلدی اٹھیں، میں گرم کر کے لاتی ہوں۔ اور امی نے کھانا کھایا؟ یاد آنے پر پوچھا۔ بڑی جلدی یاد آ گئی ماں کی۔ عافیہ بیگم اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اس کی طرف آئی تھیں۔ اپنی ماں کو دیکھ کر وہ ان کی طرف بھاگی اور گلے سے لگ گئی تھی۔ عافیہ بیگم نے بیٹی کو بہت پیار کیا، جیسے اپنی جلد بازی کی تلافی کر رہی۔ چلیں بس بہت ہوا، اب میں دوبارہ کھانا گرم نہیں کروں گی۔ ازما نے پورچ سے آواز لگائی تھی۔ اور میں دوبارہ چائے نہیں بناؤں گی، انابیہ نے کچن کی کھڑکی سے آواز لگائی۔ اور میں اب سردی میں اور ٹیرس سے نہیں لٹک سکتا۔ سب نے اوپر دیکھا تو برہان واقعی ٹیرس سے لٹکا ہوا تھا۔ پیچھے ہو جاؤ برہان، ابھی اس وقت سارے پرائیویٹ ہسپتال بند ہوتے ہیں۔ اسما نے برہان کو آواز لگائی تھی۔ کوئی نہیں آپی، سرکاری اسپتال تو کھلے ہوتے ہیں نا، اس نے شرارتی انداز میں کہا تو سب کھلکھلا کر ہنس دیے تھے۔ نیچے آ جاؤ برہان، شاباش، نگین نے نرمی سے کہا۔ اچھا میری 5 منٹ بڑی آپا جان، ہاتھ سے سلوٹ کرتا جملہ کسا۔ اپنی بہن کو مطمئن دیکھ کر برہان کو سکون مل گیا تھا۔ وہ مسکرا کر اقبال شاہ اور عافیہ بیگم کے ساتھ اندر چلی گئی۔ مشکل کے وقت اگر آپ کے گھر والے آپ کے ساتھ ہوں تو پھر انسان مضبوط رہتا ہے۔ اس کی فیملی نے اسے کبھی اکیلا نہیں چھوڑا تھا۔ اس کی زندگی میں جہاں مشکلات تھیں وہیں اس کے ساتھ آسانیوں میں اللہ نے اس کو ایک خوبصورت فیملی اور ایک مخلص دوست کا تحفہ دیا تھا جو ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑے رہتے تھے۔ وہ اپنے ماضی سے نکل کر حال میں پہنچی تو دیکھا کہ وہ ابھی تک بیڈ سے ٹیک لگائے زمین پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے گردن موڑ کر دیکھا تو امل سو رہی تھی۔ فون کی آواز سے وہ چونکی، موبائل اٹھا کر دیکھا تو برہان کال کر رہا تھا۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے فون اٹھایا اور کان سے لگا لیا۔ سو تو نہیں رہی تھی؟ وہ عافیہ بیگم کی آواز پر اس کی جان میں جان آئی تھی۔ نہیں امی، اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ میں تو ٹھیک ہوں، تمہاری نیند پوری ہو گئی؟ زیان بتا رہا تھا کہ تم سو رہی تھی۔ وہ اپنی دھن میں بولے جا رہی تھی۔ نگین چونکی، اس کو لگا اس نے غلط سنا ہے۔ کون بتا رہا تھا؟ اس نے اپنی ماں سے تصدیق کرنی چاہی، شاید نیند کی وجہ سے اسے زیان سنائی دیا تھا۔ زیان؟ اور کون؟ گھنٹہ بھر پہلے آیا تھا میری طبیعت کا پوچھنے۔ چہرے پر تھکن صاف جھلک رہی تھی، لیکن پھر بھی میرے پاس کافی دیر بیٹھا رہا۔ ماشاءاللہ بہت اچھا بچہ ہے، اللہ اسے لمبی عمر عطا کرے۔
आफिया बेगम जान की तारीफों के पुल बांध रही थी, जबकि नगीन हैरत से सुन रही थी। चले अम्मी, आप आराम करें, मैं ऐशा पढ़ लूँ। वो फ़ोन बंद करने ही लगी कि आफिया बोली, तुम्हें पता है, आज जब जान आया और उसने मुझसे बातें की तो मुझे बहुत अच्छा लगा। उसके जाने के बाद मैंने अपने रब का बहुत शुक्र अदा किया। वो मुश्किल वक्त याद है जब तुमने सब्र के साथ गुजारा था। अल्लाह ने जान की सूरत में उसका बेहतरीन अजर अता किया है। अपने शौहर की कदर करना। अल्लाह हाफिज। ये कहकर आफिया बेगम ने फ़ोन बंद कर दिया। मोबाइल साइड पर रखकर उसने अपनी कलाइयों को देखा। वो अभी भी ज़यान की गिरफ्त को महसूस कर सकती थी। अब वो बाकी उलझन का शिकार हो गई कि ज़यान कौन है, वो जिसे वो जानती है या फिर वो जिसका जिक्र उसकी माँ कर रही थी। उसकी कलाई पर ज़यान की उंगलियों के निशान वाज़िया थे। दिल में दर्द उठा था, लेकिन फिर उसने सब कुछ झटक कर खुद को संभाला। वॉशरूम की तरफ चली गई थी। जब वापस आई तो देखा ज़यान बेड पर बैठा मोबाइल देख रहा था। आहट पर उसने सर उठाया, मोबाइल साइड टेबल पर रख दिया और उसकी तरफ देखने लगा। वो शायद कुछ कहना चाह रहा था। नगीन एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर कमरे से बाहर निकल गई। ज़यान का दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। वो अपनी हरकत पर काफ़ी शर्मिंदा था, लेकिन इन दोनों के दरमियान माफ़ी तक का रिश्ता नहीं था। ये अगले रोज़ शाम की बात थी, जब बाबा जान और फरीहा बेगम अमल को पार्क तक लेकर गए हुए थे। सकीना भी उनके साथ थी। नगीन भाभी, मैं भाई के साथ स्टोर तक जा रही हूँ, आपको कुछ चाहिए तो नहीं? सारा ने किचन में झांकते पूछा। कुछ खास तो नहीं, बस एक चॉकलेट बार मिले तो लेती आना। वो अच्छा कहकर चली गई। नगी ने बिरयानी दम पर रखी और फ्रिज से फ्रूट निकालकर किचन डाइनिंग टेबल पर रख दिए। किचन के पिछले दरवाजे से ज़ाहिर गुल ने उसे आवाज़ दी थी, छोटी बहू, हम नमाज के लिए जा रहा, तो वापसी पर कितनी रोटियां लानी है? रोज़ की रूटीन की तरह आज भी उसने जाने से पहले रोटियों का पूछा था। ज़ाहिर गुल, आज बिरयानी बनी है, रोटियों की ज़रूरत नहीं। और हाँ, जाते हुए गेट बंद करके जाना। वो फ्रूट को धोते हुए बोली। अच्छा छोटी बहू। ये कहकर वो चला गया। इसका घर एक महफूज कॉलोनी में था, लेकिन घर में अकेले होने की वजह से गेट बंद करने को कहा। वो कुर्सी पर बैठी फ्रूट सैलेड बनाने में मसरूफ थी कि अचानक बिजली चली गई। सारे घर में अंधेरा छा गया। अंधेरे में सेब की बजाय गलती से उसका हाथ कट गया। दर्द से उसके मुंह से बेसाख्ता चीख निकल गई थी। दाएं हाथ में शदीद दर्द की लहरें उठ रही थीं। अंधेरे में उसने मोबाइल तलाशा, लेकिन अपने दूसरे हाथ से टेबल को छुआ, मगर इस दौरान उसके उसके हाथ से शीशे का बाउल गिरकर जमीन पर चकनाचूर हो गया। इस वाक़ये ने उसे मज़ीद घबराहट में मुब्तला कर दिया। ज़ाहिर गुल, उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई। कोई जवाब नहीं आया। तकलीफ़ और घबराहट मज़ीद बढ़ने लगी। उसने अंधेरे के बावजूद अपनी आंखें बंद कर लीं और दुरूद शरीफ पढ़ने लगी। इकबाल शाह की आवाज़ उसके कानों से टकराई। बेटा, दुरूद शरीफ पढ़ा करो, ये तुम्हारे सारे दुखों, तकलीफ़ों और परेशानियों को दूर कर देगा। उसे यूं लगा जैसे वो उसके कान के करीब खड़े होकर सरगोशी कर रहे हों। दरूद की बरकत उसने अपने अंदर महसूस की थी। वो इस अकेले घर में अंधेरे के बावजूद खुद को महफूज समझने लगी और दिल को इतना सुकून मिला कि आसपास का कोई होश न रहा, कोई दर्द बाकी न रहा। घर में इतना अंधेरा? गाड़ी गेट के पास रोकते हुए जान बोला था। पता नहीं भाई। वो दोनों गाड़ी से उतरे और गेट पर जोर से दस्तक दी थी। ज़ाहिर गुल, गेट खोलो। जान ने आवाज़ लगाई, लेकिन घर पर मुकम्मल खामोशी थी। वो नमाज के लिए गया होगा। लेकिन अगले ही लम्हे दोनों की आंखों में परेशानी झलकी। नगीन भाभी घर पर अकेली हैं। सारा ने अपना मोबाइल निकाला और नगीन को कॉल मिलाई। रिंग जा रही थी, लेकिन वो उठा नहीं रही थी। क्या हुआ? उठाया? जान के चेहरे पर इज़्तिराब था। नहीं भाई। सारा के हाथ पांव छूट गए। वो दोनों अब मिलकर गेट में जाने लगे, लेकिन अंदर की खामोशी में कोई फर्क नहीं आया। अभी सोच में ही थे कि पीछे से ज़ाहिर गुल आ गया। कहाँ रह गए थे ज़ाहिर गुल? जल्दी खोलो। जान ने इज्जत में कहा तो उसने फौरन चाबी गेट में लगा दी थी। गेट खुलते ही दोनों अंदर की तरफ भागे। नगीन भाभी, कहाँ हैं आप? सारा मोबाइल की रोशनी से लाउंज तक आई थी। जान भी उसके साथ साथ मोबाइल की रोशनी से उसे ढूंढ रहा था। सारा ने उसकी मोबाइल पर कॉल की, लेकिन आवाज़ सामने रखे सोफे से आई थी। नगीन, नगीन, कहाँ हैं आप? जान ने तमाम अरसे में पहली बार उसे नाम से पुकारा था। जान की आवाज़ पर नगीन ने झटके से आंखें खोल दी। दिल की धड़कन तेज होने लगी। भाभी, भाभी। सारा ने एक बार फिर आवाज़ लगाई थी। सारा, मैं किचन में हूँ। बहुत देर खामोश रहने की वजह से उसकी आवाज़ मुश्किल से निकली थी। उसी पल बिजली भी वापस आ गई थी। अचानक रोशनी की शिद्दत से उसकी पुतलियां सिकुड़ गईं। उसने हाथ अपनी आंखों पर रख दिया। वो अपनी आंखों को धीरे धीरे रोशनी के मुताबिक ढालने लगी। वो दोनों किचन की तरफ दौड़े। किचन का मंजर देखकर सारा के पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। जान के चेहरे पर घबराहट वाज़ेह थी। किचन के ज़मीन पर हर तरफ कांच बिखरे हुए थे और उसके हाथ से मुसलसल खून बह रहा था।
جہاں وہ بیٹھی تھی وہاں خون پھیل کر ارد گرد کی زمین کو مکمل طور پر ڈھانپ چکا تھا۔ وہ منظر دل دہلا دینے والا تھا۔ سارا اپنی جگہ سے ہل نہ سکی۔ جان نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ فوراً اس نے بڑے بڑے کانچ ایک طرف کیے اور نگین کے پاس پہنچا تھا۔ بغیر کسی تاخیر کے اس نے نگین کا دوپٹہ اتارا اور خون روکنے کے لیے اس کے ہاتھ پر باندھ دیا تھا۔ سارا اوپر کمرے میں سے فرسٹ ایڈ باکس لے کر آؤ جلدی۔ جان نے ہنگامی طور پر سارا کو آواز لگائی تھی۔ سارا، تم سن رہی ہو میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اس بار جان کی آواز بلند تھی۔ سارا نے اپنے اعصاب پر قابو پایا اور اوپر کی جانب بھاگی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کو کچھ چاہیے؟ جان نے نگین سے پوچھا۔ اتنے گہرے کٹ کے باوجود اس کو درد نہیں ہو رہا تھا، لیکن آواز حلق میں پھنسی ہوئی تھی۔ پانی، وہ اتنا ہی کہہ سکی اور جان نے شیلف پر رکھے جگ سے پانی گلاس میں انڈیل کر دیا تھا۔ اس نے پانی کا گلاس نگین کے سامنے کیا۔ نگین نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا اور گلاس پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن جان نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام کر گلاس اس کے لبوں تک پہنچا دیا تھا۔ نگین تھوڑا حیران ہوئی، لیکن پھر آرام سے گلاس کا سارا پانی پی گئی تھی۔ گلاس ایک طرف رکھتے جان نے ایک ہاتھ سے اس کے زخمی ہاتھ کو پکڑا اور اپنے دوسرے ہاتھ کو اس کے شانے پر رکھ کر کرسی سے اٹھانے کی کوشش کی تھی۔ بڑی احتیاط کے ساتھ اس نے نگین کو لاؤنج تک پہنچایا اور صوفے پر بٹھا دیا۔ اسی اثنا میں سارا بھی اوپر سے فرسٹ ایڈ باکس لے آئی تھی۔ جان کرسی کھینچ کر نگین کے روبرو بیٹھ گیا تھا۔ اس کے زخمی ہاتھ سے دوپٹہ ہٹایا۔ دباؤ سے خون قدرے رک گیا تھا۔ جان نے اس کے زخم کا معائنہ کیا۔ کٹ گہرا ہے، سٹچز لگانے ہوں گے۔ جان کی بات سن کر نگین کے آسان خطا ہوئے۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، سٹچز کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے انجیکشن سے کافی ڈر لگتا تھا اور اب سٹچز کا نام سن کر وہ گھبرا گئی تھی۔ اس نے صوفے سے اٹھنے کی کوشش کی تو جان بولا، میں ایک ڈاکٹر ہوں، اس لیے چپ چاپ اپنی جگہ پر بیٹھی رہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا۔ بھابھی، یہ کیسے ہوا؟ سارا کا رنگ ابھی تک اڑا ہوا تھا۔ میں ٹھیک ہوں سارا، پریشان مت ہو، بس اچانک لائٹ جانے کی وجہ سے سیب کی جگہ ہاتھ کٹ گیا۔ اسی لمحے جان لاؤنج میں داخل ہوئی۔ درد تو نہیں ہو رہا؟ سارا نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ سارا، میں نے اپنی زندگی میں اس سے بھی زیادہ درد سہے ہیں، یہ معمولی سا کٹ میرا کیا بگاڑ لے گا؟ وہ اداسی سے مسکرائی۔ جان کے چہرے پر سایہ سا گزرا۔ وہ کافی دیر وہیں کھڑا رہا، یہاں تک ظاہر گل اس کی بتائی ہوئی چیزیں لے کر آ گیا۔ وہ واپس لاؤنج میں آیا اور کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ سرنج کا نیلا پیکٹ کھولتے اس میں سے زیلولوکین نامی لوکل اینستھیزیا سرنج میں بھرا۔ جان نے انجیکشن لگانے کی تیاری کی تھی، لیکن جیسے ہی سرنج کو قریب کیا تو نگین نے خوف سے اپنا بازو پیچھے کھینچ لیا تھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں یہ بالکل بھی درد نہیں کرے گا، بس ایک چھوٹی سی چبھن ہوگی اور پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نگین نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا، پھر ایک گہری سانس لی، اپنی آنکھیں بند کر لی تھی، پھر آہستہ آہستہ بازو آگے کیا۔ جان نے جلدی اور مہارت سے انجیکشن لگا لیا تھا، جو اسے محسوس بھی نہ ہوا۔ دوا نے متاثر علاقے کو سن کر دیا تھا۔ سٹچز لگانے کے دوران درد محسوس نہ ہوا۔ جان نے مہارت سے اس کی ہتھیلی پر 3 ٹانکے لگائے تھے۔ سارا نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ اس پورے عمل میں نگین پرسکون نظر آئی۔ جان ٹانکے لگانے میں مصروف تھا اور نگین اس کو دیکھنے میں۔ نگین کی دلی کیفیت کچھ خاص تھی۔ وہ دل سے چاہتی تھی کہ آج وہ جان کو جی بھر کر دیکھ لے اور اس کے وجود کو اپنی نظروں میں قید کر لے۔ چند لمحوں میں اس نے اپنی آنکھوں کو جان کے دیدار سے سیر کر لیا، لیکن اگلے ہی پل وہ حقیقت کی دنیا میں واپس آ گئی تھی۔ ڈن۔ سارا، اس باکس میں بینڈیج نہیں ہے، بابا جان کی الماری میں ہوگی، لے آؤ۔ سارا فوراً ان کے کمرے میں چلی گئی۔ پٹی میں خود لگا لوں گی، آپ کا شکریہ۔ جان نے آنکھ اٹھا کر اسے دیکھا تو وہ کہیں اور دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظروں کا تعاقب کیا تو پتہ چلا کہ وہ اپنی کلائی کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے کلائی پر اپنی انگلیوں کے نشان دیکھے تو اس کا دل ایک لمحے کے لیے جیسے رک سا گیا تھا۔ نگین کا چہرہ ایک عجیب سی کیفیت میں تھا، جیسے وہ کسی اور دنیا میں کھو گئی۔ جان نے بے اختیار اپنی نظریں جھکا لی تھی۔ اس کے اندر پشیمانی اور بے بسی کا طوفان اٹھ رہا تھا۔ اس نے نرمی سے نگین کا ہاتھ تھاما اور دھیرے سے کہا، مس نگین، میں… لیکن الفاظ اس کے لبوں پر ہی رک گئے تھے، جیسے وہ خود کو معاف کرنے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ بھائی، سارا نے بینڈیج اس کی طرف بڑھایا تھا۔ بینڈیج کرنے کے بعد وہ وہاں ایک سیکنڈ بھی نہیں رکا تھا اور کچن کی جانب چلا گیا۔ اس کے ہاتھوں میں نگین کا خون لگا ہوا تھا۔ جان نے زندگی میں بہت بار خون دیکھا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں آج وہ نگین کا خون اپنے ہاتھوں پر دیکھ نہیں سکا تھا اور جلدی سے اپنے ہاتھوں کو اس کے خون سے آزاد کیا۔ سارا کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ بھابھی، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ وہ ظاہر گل بتا رہا تھا کہ یو پی ایس کی وائر نکل گئی تھی، ہم تو ڈر گئے کہ آج آپ اکیلی اندھیرے میں اندر ہیں۔ سارا پریشانی سے بولی۔ سارا، جن کی زندگی میں اندھیرا ہو وہ ان عارضی اندھیروں سے نہیں ڈرا کرتے۔ اس کا چہرہ ویران اور آنکھیں بالکل خالی تھیں۔ نگین کی بات پر جان نے پہلی بار بے سکونی محسوس کی تھی۔
घर के अंदर उसका दम घुटने लगा तो वो किचन के पिछले दरवाजे से बाहर निकल गया। 10 मिनट बाद वो लाउंज के दरवाजे से अंदर आया और सारा को देखते बोला, सारा, ज़ाहिर गुल दवाएं लेकर आ रहा है। इनको दूध के साथ दवा खिला देना और हाथ को पानी से दूर रखना, वरना स्टिचेस खराब हो जाएंगे। ये कहकर वो सामने वाले सोफे पर बैठ गया था और टीवी लगाकर देखने लगा। इतनी देर में बाबा जान की गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ आई थी। सारा, ज़ाहिर गुल नहीं है, जाओ गेट खोलो। सारा तेजी से पोर्च की तरफ चली गई। उसी लम्हे जान की नज़र नगीन पर पड़ी। वो बेचैन लग रही थी, बार बार उठने की कोशिश कर रही थी। आपको कुछ चाहिए? जान ने पूछा। वो मुझे मेरा दुपट्टा चाहिए। उसकी बात सुनकर जान समझ गया और फौरन सारा के कमरे की तरफ भागा। उसकी अलमारी से एक दुपट्टा खींच कर लाया था। इसको देने के बजाय जान ने थोड़ा झुककर उसको दुपट्टा उड़ाना चाहा, लेकिन अगले ही पल दोनों की आंखें मिली थीं और वो दोनों एक दूसरे की आंखों में देखने लगे। जान का हाथ और वक्त दोनों थम गए थे। वो बिना सांस लिए नगीन की आंखों में देखने लगा। दुनिया से बेखबर इस पल में खो सा गया था। दिल की धड़कनों ने जैसे कोई खास दौर छेड़ दिया हो। नगीन की आंखों में एक खास चमक थी जिसमें एक मासूमियत और बेपनाह भरोसा झलक रहा था। वो लम्हा लफ्जों का मोहताज नहीं था। कोशिश के बावजूद वो अपने आप को इस पल से आज़ाद नहीं कर पा रहा था, क्योंकि नगीन की आंखें उसकी रूह को सुकून दे रही थीं। बर्फ का मुजस्मा पिघलने लगा था। नगीन बच्चे, ये क्या कर दिया? फरीहा की आवाज़ ने वो तिलिस्म तोड़ा था और जान के रुके हाथ दोबारा हरकत में आ गए थे। उसने नगीन को दुपट्टा उड़ाया और वापस अपनी जगह पर बैठ गया था। खाने के दौरान भी जान उलझा हुआ बैठा था। नगीन बच्चे, आगे से एहतियात से काम लेना। शुक्र अल्लाह का कि जान और सारा वक्त पर पहुंच गए। बाबा जान ने कहा, कल आपका कल आप सदके का बकरा लेकर आए। कामरान, मेरी बेटी को नजर लग गई। फरीहा की आवाज़ में परेशानी थी। बाबा जान ने इस बात में सर हिलाया। वैसे बिरयानी बहुत मज़े की है। इस पर तो आपके लिए तोहफा बनता है, क्यों फरीहा बेगम? बाबा जान ने मुस्कुराते कहा। बिल्कुल, क्यों नहीं। फरीहा बेगम ने बात की तायीद की थी। भाभी, मौका अच्छा है, कुछ ज़बरदस्त सा तोहफा मांग लें। सारा ने दिलचस्पी से कहा। एक चीज़ तो है, लेकिन वो बहुत नायाब है। वो कुछ सोचते बोली। पहली बार। जान चौंका। आपको क्या चाहिए बेटा? बाबा जान भी हैरत में पड़ गए। बाबा जान, मुझे आप दोनों की दुआओं का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला तोहफे में चाहिए। नगीन ने सादगी से कहा और जान उसे देखता रह गया। ये क्या भाभी, मांगा भी तो क्या? सारा शीशोपंज में पड़ गई। सारा, ये जो दुआएं होती हैं ना, इंसान की सबसे कीमती कमाई होती हैं, जो शायद इस वक्त नजर ना आए, लेकिन जब हम किसी मुश्किल में फंस जाते हैं तो वही दुआएं हमें बचा भी लेती हैं। वो अपने जख्मी हाथ को देखते बोली, बेटा, हमारी दुआएं तो हमेशा आपके साथ हैं। आपकी वजह से ये मकान अब घर लगने लगा है, इसीलिए दिल से दुआ निकलती है, और वो दुआएं लफ्ज़ों की मोहताज नहीं। बाबा जान की आंखें भर आईं। इस सादी गुफ्तगू में जान नगीन से नज़र नहीं हटा सका था। ये सब फरीहा बेगम नोट कर रही थी। इनको अपने बेटे की आंखों में पुराना ज़ियान नज़र आ रहा था। और ज़ियान, न्यूयॉर्क की फ़्लाइट कब की है? फरीहा बेगम ने पूछा, लेकिन उसकी नज़रें नगीन पर जमी हुई थी। उसने जैसे फरीहा बेगम का सवाल सुना ही नहीं। हेलो ज़ियान भाई। सारा अपनी मुस्कुराहट छुपाते ज़ोर से बोली तो ज़ियान फ़ौरन संभला। जी मामा। फरीहा बेगम पर नज़रें करते हुए पूछा। मैं पूछ रही थी कि आपकी न्यूयॉर्क की फ़्लाइट कब की है और कितने दिन का स्टे होगा? मामा, मेरी बात हुई थी अजलान से। 20वें रोज़े की फ़्लाइट होगी हमारी और ईद के बाद ही वापसी होगी। मुमकिन तौर पर ईद के चौथे रोज़, क्योंकि 4 सर्जरीज़ को असिस्ट करना है और बाकी 3 दिन का सेमिनार अटेंड करना होगा। जान ने अपने सफ़र की तफसीलात बताई थी। चलो, अल्लाह तुम्हारा सफ़र मुबारक करे। बाबा जान ने दुआ दी थी। आमीन। नगीन की ज़ुबान से बेख्तियार निकला। जान के चेहरे का रंग बदला और वो खाना खाकर फ़ौरन उठ गया था। बाकी अगली किस्त में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। मिलते हैं इसकी अगले एपिसोड में। अल्लाह हाफ़िज़।